سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آپ سے کوئی بھی ویڈیو مس نہ ہو پائے. میرٹ میرٹ یعنی یوگیتا یا لائق ہونا, خوبی یا قابلیت. میرٹ از اے یوز the quality of being good and especially so as to deserve praise or reward. یعنی میرٹ کا استعمال کیا جاتا ہے اچھے ہنر اور خاص طور پر تو تعریف کے لائق یا انعام کے لائق ہونے پر. تو امید کرتا ہوں دوستو آج کا ورڈ آپ کو پسند آیا ہوگا. اسی طریقے سے ہر روز ایک نیا ورڈ سیکھتے رہیں. تھینک یو فار واچنگ, سی یو ٹمارو.